ماں مجھا مالک تجھی تخلیق چاہتا حسن چاہتا کیوں ماشاءاللہ چہرو یا جڑ چودی ہے جو جنڈ چاہتا مرکن جو انداز دس یہ مکھ کجاڑے لا تو ڈسی او چری خوبصورت ہر شے کے اللہ تعالی ٹھائی دعا انسان انہیں کے دسا دعا انہیں کرے آؤں تو کے دسا پیو زبردست اللہ فرصت میں وہی تو کے آئے ہوا